سیدِ سجاد کہتے ہیں منہار، میں اس منظر کو کیسے بتاؤں جب میرے بابا کا سر کنج خنجر سے شیر نے جدا کیا، یہی نہیں منہار میرے بابا کا لاشا گھوڑوں سے پامال بھی کیا گیا۔ مرزا منہار اس منظر کو بیان کرتے ہیں، سنیے توجہ کا تارے ہوں۔ یوں ظلم کیا بابا تھے میرے، سر کاٹ لیا کند چھری سے، پامال کیا سینا، پایا نہ اسے
रोते थे नहीं जब